رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ پھر ذکر نہ کیسے ہو اکثر میرے داتا کا پھر ذکر نہ کیسے ہو اکثر میرے داتا کا پھر ذکر نہ کیسے ہو اکثر میرے داتا کا سینے میں رہتا ہے نوکر میرے داتا کا جب سینے میں رہتا ہے جب سینے میں رہتا ہے نوکر میرے داتا کا آپ بھی ذرا مل کے کہہ لیں گے جب سینے میں رہتا ہے جب سینے میں رہتا ہے نوکر میرے داتا کا آغوش میں لے لے گی ایک رحمت پہ آغوش میں لے لے گی ایک رحمت بے پایا ارے دیکھے تو کوئی دل سے بن کر میرے داتا کا دیکھے تو کوئی دل سے بن کر میرے داتا کا یہ کیسا خزانہ ہے یہ کیسا خزانہ ہے جو ختم نہیں ہوتا یہ کیسا خزانہ ہے جو ختم نہیں ہوتا جاری ہے زمانوں سے لنگر میرے داتا کا جاری ہے زمانوں سے لنگر میرے داتا کا یہ کیسا خزانہ ہے جو ختم نہیں ہوتا جاری ہے زمانوں سے جاری ہے زمانوں سے لنگر میرے داتا کا زمانوں سے لنگر میرے داتا کا جاری ہے زمانوں سے جاری ہے زمانوں سے لنگر میرے داتا کا ایجاب کے لگتے ہیں پر کیسے دعاؤں کو ایجاب کے لگتے ہیں پر کیسے دعاؤں کو تو دیکھ
वसीला दो देकर मेरे दाता का, तू देख वसीला दो देकर मेरे दाता का। और नगरी में मुझे अपनी रखा है मोहब्बत से, सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से नगरी में मुझे अपनी रखा है मोहब्बत से, इतना है करम मुझ पर सरवर मेरे दाता का, कितना है करम मुझ पर, कितना है करम मुझ पर सरवर मेरे दाता का। फिर जिक्र न कैसे हो अक्सर मेरे दाता का, जब सीने में रहता है नौकर मेरे दाता का। जारी है जमानों से लंगर